اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعلم الجود والكرم وآله وبارك وسلم. جس کو کہتے ہیں قیامت حشر جس کا نام ہے, جس کو کہتے ہیں قیامت حشر جس کا نام ہے, در حقیقت تیرے دیوانوں کا جشن عام ہے, در حقیقت تیرے دیوانوں کا جشن عام ہے, عظمت فرق شہید کونین کیا جانے کوئی, عظمت فرق شہید کونین کیا جانے کوئی, جس نے چومے پائے اقدس عرش اس کا نام ہے, جس نے چومے پائے اقدس عرش اس کا نام ہے, آ رہے ہیں وہ سرے محشر شفاعت کے لیے, آ رہے ہیں وہ سرے محشر شفاعت کے لیے, اب مجھے معلوم ہے جو کچھ میرا انجام ہے, اب مجھے معلوم ہے جو کچھ میرا انجام ہے, روئے انور کا خیال روئے انور کا تصور, زلف مشکی کا خیال, کیسی پاکیزہ سحر ہے یا مبارک شام ہے, کیسی پاکیزہ سحر ہے یا مبارک شام ہے, تو اگر چاہے تو پھر جائیں سیاکاروں کے دن, تو اگر چاہے تو پھر گردش ایام ہے, ہاتھ میں تیرے نانے گردش ایام ہے, ساقی کوثر کا نام پاک ہے ورد زبان, ساقی کوثر کا نام پاک ہے ورد زبان, کون کہتا ہے کہ تیسی آج تشکش ناکام ہے, کون کہتا ہے کہ تیسی آج تشنا کام ہے,